Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. فرانسیسی ڈیزائنر ایمانوئل اوگارو انتقال کر گئے. ان کی عمر 86 برس تھی. وہ 2004 میں اپنے اوگارو فیشن ہاؤس سے ریٹائر ہوئے تھے اور پچھلے 2 سالوں وہ دل کے عارضے میں مبتلا تھے اور کئی روز سے اسپتال میں زیر علاج بھی رہے، لیکن ان کی طبیعت میں بہتری نہیں آئی اور وہ دنیا سے چل بسے. ایمانوئل اوگارو 1933 میں جنوبی فرانس میں پیدا ہوئے اور 1950 میں پیرس چلے گئے، جہاں انہوں نے ڈیزائنر بلنسیاگا سے تربیت حاصل کی. انہوں نے 1965 میں اپنا فیشن کلوتھنگ برانڈ اوگارو لانچ کیا تھا. Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.